वक्त नहीं कि मैं इशारे करूं। पैगंबर की रेलत हुई 11 हिजरी 28 सफर पीर के दिन। ऐसे मौका पर अबू सुफियान मदीना के अंदर मौजूद नहीं था, ये शाम में था तिजारत के लिए। और जब इसे शाम में किसी ने बताया कि पैगंबर इस्लाम की रेलत हो चुकी है तो बिला फासला इसने तमाम अम्वाल गुलामों को सुपुर्द किए और अपने चंद गुलामों के साथ सर पर घोड़ों को दौड़ाता हुआ सीधा मदीने पहुंचा। और रास्ते में सोचते हुए कि जब तीर कमान से निकल चुका है अब मुझे क्या करना चाहिए, यहां तक कि सफर की थकान के बावजूद, सफर की थकावट के बावजूद सख्र अपने घर जाने के बजाय सीधा हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के घर की तरफ चल पड़ा और जाकर उनसे मुलाकात की कि मैं क्या सुन रहा हूं कि कबीले बनु तईम का एक पस्त फर्द वो कब से इस काबिल हो गया कि उसे खलीफा मुसलमान मुंतखब करें। तो वो जनाब अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने कहा पैगंबर इस्लाम के चचा हैं, कहा फिर बताओ क्या करना चाहिए। कहा कि आप मेरे साथ चलें, हम दोनों मिलकर चलते हैं अली के पास, आपके भतीजे अली इब्न अबी तालिब, आप सिफारिश करें और अली से कहें कि एक दफा लोगों के सामने खड़े होकर हामी भरें और मस्जिद नबवी में मुसलमानों के सामने खड़े होकर कह दें कि खिलाफत मेरा हक है, लेके देना मेरा काम है। मैं मदीने की गलियों को घोड़ा सवारों से, प्यादा लोगों से भर दूंगा। जितने तीर होंगे सब मेरे होंगे, जितने खच्चर ऊंट होंगे सब मेरे होंगे, जितने घोड़े होंगे सब मेरे, तलवारें और जितने अफराज सिपाही सब मेरे, तमाम तर इखराजात जो जंग पे खर्च आएंगे वो मैं करूंगा। आप अली से कहें सिर्फ लोगों के सामने एक मर्तबा ये कह दें खिलाफत मेरा हक है, लेके देना मेरा काम है। अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब बहुत खुश हो गए कि इस मुश्किल वक्त में कोई तो है जो हमारा साथ दे रहा है। जब हमारा हक पायमाल किया गया तो सरदार बनु उमैया सख्र आकर हमारी मदद का वादा कर रहे हैं और उसकी जो माशी हैसियत है, समाजी हैसियत है, तो इससे अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब खुश हुए कि यकीनन अगर ये हमारा साथ है तो हम पलटकर हुकूमत दोबारा से ले सकते हैं, खिलाफत ले सकते हैं। तो अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब खुशी खुशी सख्र को, बनु उमैया के सरदार को अपने हमरा लेके चले मस्जिद नबवी में, जहां कब्र रसूल इस्लाम के करीब बैठकर मौला मुत्तकियान कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे। एक सलावत भेजिए खानदान फातिमा। पहुंचती खुशी से अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने मौला मुत्तकियान से कहा कि अली इब्न अबी तालिब, ये सरदार बनु उमैया जनाब सख्र हमारी हिमायत के लिए आमादा हैं गैर मशरूत तौर पर, और ये कह रहे हैं कि जितने तीर तलवारें नेज़े खच्चर सब के सब सारा सामान रसद मेरा होगा। आप खड़े होकर सिर्फ लोगों के सामने ये कह दें कि खिलाफत मेरा हक है, लेके देना मेरा काम है। जैसे ये जुमले कहे मौला मुत्तकियान कुरान मजीद की तिलावत में मसरूफ थे। जैसे ही सुना कुरान को बंद किया और मौला मुत्तकियान ने सरदार बनु उमैया सख्र की जानिब निगाहें उठाकर कमाल गज़ब से ये जुमला का हिडन ट्रैक्स का अबू सुफियान, इसमें तो कोई शक नहीं कि खिलाफत मेरा हक है। लेकिन अली इब्न अबी तालिब को यह बात समझ में नहीं आ रही कि तू अबू सुफियान मुसलमान कब से हो गया और तुम्हें किसने इजाजत दी कि तुम मुसलमानों के बुनियादी उमूर में, असासी उमूर में मुदाखलत करो। यहां तक कि जब लोगों ने ये आवाजें सुनी जमा होना शुरू हो गए और इकट्ठा होना शुरू हुए, बड़ी तादाद में जब लोग जमा हुए, मौला मुत्तकियान पहले तशरीफ फरमा थे, फिर उठकर खड़े हुए और फिर ये खुतबा इरशाद फरमाया। नाजुल बलागा में ये खुतबा मौजूद है। हजरत फरमाया अय्युहन्नास शुक्कू अमवाजल फितन बिसुफुनिन नजा, ए लोगों फितने की मौजों को नजात की कश्ती के जरिए से चीर दो। वज़उ तिजानल मुफाखरा, फक्र व मुबाहात के ताज उतार कर जमीन पर रख दो। व अर्रिजू अन तरीक़िल मुनाफरा, खुद को नफरत के रास्तों से अलग कर दो। अबू सुफियान जो पानी तो अली को पिलाने के लिए लाया है, हाजा माउन आजिनुन, ये गदला पानी है। वह लुकमतुन यउफ़ु बिहा आकिलुहा, ये ऐसा लुकमा है जो खाने वाले के गले में फंस सकता है। और बाकी अफराद की तरफ रुख किया अमीरुल मोमिनीन ने और कहा कि कल जब मैंने खुद अपने हक के लिए आवाज बुलंद की थी, इन अकूलू यकूलू हरस अलल मुल्क, तो तुम सब ने कहा अली हुकूमत का हरीस है। और फिर इन अस्कुत, फिर मैं जब खामोश हुआ, यकूलू जज़िया मिनल मौत, तुम लोगों ने कहना शुरू कर दिया अली मौत से डर गया। हैहात बादल लतैया वल्लती, हरगिज़ नहीं बद्र उहद खंदक व खैबर देखने के बाद तुम ये कह रहे हो कि अली मौत से डर गए ना। वल्लाहि लइब्नु अबी तालिब आनसु बिल मौत मिन अत्तिफ़्ल बिसदी उम्मिह, अल्लाह की कसम अबू तालिब के बेटे अली को मौत से इतनी शदीद मोहब्बत है जितनी एक छोटे बच्चे को अपनी मां के दूध से होती है। फिर फलसफा सुकूत अलवी क्या है, क्यों अली खामोश है? फरमाया बलिन दमश्त अला मकनून इल्मिन लोबो तो लस दरबतुम इस्तिराबल अशियत फी तवील बैदा, इल्म का ठाटे मारता हुआ बेकिनार समंदर जो अल्लाह ने अली के सीने में रखा है, वो इल्म बेकरां, वो इल्म का ठाटे मारता समंदर, वो सबब है अली के सुकूत का, वो राज सुकूत है। यहां तक कि सख्र यहां से मायूस हुआ और अब सीधा हिज़्ब हाकिम के पास पहुंचा। अब्दुल्ला बिन उस्मान बिन आमिर के पास, कुनियत अबू बकर है, जमूर के पहले खलीफा के पास पहुंचकर डराया धमकाया, कहा तुम्हें मेरी
سماجی حیثیت کا پتہ ہے, تمہیں میری معاشی حیثیت کا پتہ ہے, تمہیں میرے معاشرتی سٹیٹس کا پتہ ہے, میری افرادی قوت کا پتہ ہے. میں یہ ساری حکومت تم سے چھین لوں گا. ابھی تو تمہاری حکومت اتنی مضبوط نہیں ہوئی ہے, میرے پاس افراد کی کثرت ہے, یہ حکومت میں تم سے واپس لے لوں گا. جیسے یہ سنا تو حزب حاکم نے جواباً یہ کہا کہ آپ کیوں ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں؟ اگر یہ حکومت ہمارے پاس آئی ہے تو گویا یہ حکومت آپ کی ہے, ہم آپ کو اس حکومت میں بھی شریک کریں گے, اس کے اموال میں بھی شریک کریں گے, بیت المال میں بھی شریک کریں گے. جتنا بیت المال پڑا تھا سارے کا سارا اٹھا کر حزب حاکم نے خلیفہ وقت نے سردار بنو امیہ کو دے دیا تاکہ اس کا منہ بند کیا جا سکے, اور پھر اسے وعدہ کیا کہ آپ کو, آپ کی اولاد کو اس اقتدار میں, اس حکومت میں شریک کیا جائے گا. جیسے جیسے وسعت آئے گی اقتدار میں اضافہ ہوگا, اور اسی طرح سے اس وعدے پر عمل بھی کیا گیا. یہاں تک کہ 13 ہجری 21 جمادی الثانی سوموار کے دن پہلے خلیفہ کی موت ہوئی, اور یہاں پر اس سے چند مہینے پہلے, 4 مہینے پہلے خلیفہ نے 4 افراد کو شام کی جانب روانہ کیا تھا. ایک ابو عبیدہ جراح, 9000 کا لشکر ابو عبیدہ جراح کو دیا, 9000 کا لشکر عمرو ابن عاص کو دیا, 9000 کا لشکر یزید ابن ابو سفیان کو دیا, اسی طرح سے 9000 کا لشکر عمرو ابن عباس کو شرجیل بن حسنہ کو دیا. تو شرجیل بن حسنہ سے کہا کہ تم نے اردن پہ حملہ کرنا ہے, اور اگر اردن پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو اردن کی حکومت تم کرو گے. اور عمرو ابن عاص سے کہا تم نے فلسطین پر حملہ کرنا ہے, اگر تم نے فلسطین پر قبضہ کر لیا فلسطین تمہارا ہے. یزید ابن صخر یعنی ابو سفیان کے بیٹے یزید سے کہا کہ تم نے دمشق پر حملہ کرنا ہے, اور اگر دمشق پر قبضہ کر لیا تو دمشق پر تمہاری حکومت ہوگی. اور عمرو ابن عاص سے کہا کہ تم نے حمص پہ حملہ کرنا ہے, اور اگر تم نے حمص کی حکومت کا کنٹرول سنبھال لیا یہاں تمہاری حکومت ہوگی. لیکن جب یہ افراد 40,000 کے قریب یہ افراد جب پہنچے مقامی یرموک پر, تو جب رومی فوج کے ساتھ ان کا سامنا ہوا تو انہوں نے شکست کھائی, یہاں تک کہ پلٹ کے دوبارہ سے خط لکھا کہ مزید ہماری قومت کو بھیجا جائے. 9000 افراد خالد بن ولید کے زیر سرپرستی پھر سے روانہ کیے گئے, اور تقریباً یہ 46,000 کا لشکر بنتا ہے جس کی تعداد مورخین نے لکھی. اور اسی اسنا میں یہ کوشش کرتے رہے لیکن ان 4 علاقوں میں سے کسی ایک کو بھی فتح نہ کر سکے. اور اسی دوران 13 ہجری 21 جمادی الثانی پیر کے دن صبح کے وقت پہلے خلیفہ کی موت ہوئی, اور دوسرا خلیفہ برسر اقتدار آیا. اور پھر اس کے دور حکومت میں رجب کے مہینے میں 14 ہجری یہاں تک کہ پہلی مرتبہ شام فتح ہوا, اور یہاں پر یزید کی حکومت کا آغاز ہوا, اور یزید نے حکومت شروع کی 14 ہجری میں, اور 18 ہجری تک 4 سال یزید نے حکومت کی. اور پھر طاعون کی بیماری میں جب یزید کی موت ہوئی تو اب اس کا چھوٹا بھائی معاویہ برسر اقتدار آیا, اور 23 ہجری تک برابر یعنی دوسرے خلیفہ کی موت تک جب ابو العلو فیروز نے خلیفہ ثانی کو قتل کیا تب تک 23 ہجری تک اس نے شام پر حکومت کی. اور 23 ہجری میں جب خلیفہ سوم کی حکومت آئی تو خلیفہ سوم نے آ کر پورا لبنان, قنصرین, فلسطین, یہ ساری پٹی, یہ سارا خطہ جو باقی افراد کے پاس تھا, یہ مصر وغیرہ سب کا سب اٹھا کر یہ معاویہ کے سپرد کیا. اور اسی طرح 36 ہجری تک مسلسل معاویہ ابن ابی سفیان کی حکومت رہی. اور 36 ہجری میں جیسے مولا متقیان آپ برسر خلافت آئے تو سب سے پہلا حکم جو حضرت نے اپنی قلم سے تحریر کیا وہ امیر شام کا عزل تھا, اس کو حکومت سے ہٹانے کا حکم. یہاں تک کہ مالک اثر نخعی نے حضرت کو مشورہ دیا کہ حضرت پہلے وفاق کو مضبوط کر لیں, اپنی حکومت مدینہ میں مضبوط کر لیں, کہ ایسا نہ ہو کہ پھر یہ آپ کے ساتھ خانہ جنگی کی وجہ سے مشکلات بڑھ جائیں. لیکن حضرت نے فرمایا کہ میں کفر کو ایک لمحے کے لیے بھی تحمل نہیں کر سکتا. یہاں تک کہ مولا متقیان نے شام کے خلاف ایک جنگ کرنے کا فیصلہ کیا. لیکن جب مولا متقیان شام کے لیے لشکر آمادہ کر رہے تھے تو پھر مدینے سے ایک خاتون نے کچھ افراد کے ہمراہ بصرہ پہنچ کر اس طرح سے بصرہ پر قبضہ کر لیا, اور عثمان بن حنیف جو مولا متقیان کے گورنر تھے ان کو بے دخل کر کے بصرہ پہ قبضہ کیا. اور مولا متقیان نے پلٹ کر اصحاب جمل پر جب حملہ کیا دوبارہ سے بصرہ ان سے واگزار کروایا, اور بدترین شکست دی, ایسی شکست کی جو تاریخ میں جس طرح سے مورخین نے بیان کیا. یہاں تک کہ مولا متقیان کے صحابی نے بڑی حسرت سے کہا اے کاش کہ میرا چھوٹا بھائی یہاں پر موجود ہوتا تو اتنی بڑی فتح, اتنی بڑی کامیابی دیکھنے کے بعد وہ بہت خوش ہوتا. تو مولا متقیان نے دستور تعلیم دیا, فرمایا اس صحابی سے پوچھا, فرمایا احوا اخی کا معنی, کیا وہ تمہارا بھائی قلبی طور پر, روحی طور پر, عقیدتی اعتبار سے ہمارے ساتھ تھا؟ کہ یقیناً امیر المومنین وہ آپ سے محبت کرنے والا تھا, آپ کے ساتھ تھا. تو حضرت نے قانون اعلان فرمایا, یہ نہج البلاغہ میں ہے, فرمایا سنو, نہ فقط وہ ہمارے ساتھ تھا بلکہ وہ قیامت تک آنے والے تمام افراد جو ابھی تک اپنے باپوں کے صلبوں میں, اپنی ماؤں کے رحموں میں, جو ہم سے محبت کرتے ہیں, جو ہمیں حق پر سمجھتے ہیں, وہ سب کے سب ہمارے ساتھ تھے. یہ اساس ہے. آج اگر کوئی کہتا ہے, آج اگر کوئی بدبخت شخص اٹھ کے یہ کہتا ہے کہ اگر میں کربلا میں ہوتا تو حسین ابن علی پر پہلا تیر میں چلاتا, تو مولا متقیان نے جو منطق بیان کی ہے یہ بات غلط ہے. کہ جو کہہ رہا ہے میں ہوتا, تو نے یہ کہہ کے بتا دیا کہ تو وہاں پر تھا.
जो बातिल की तरफ है वो भी मौजूद था, जो हक की तरफ थे वो भी मौजूद थे। ये जंग जमल, इसके बाद फिर मौला मुत्तकियान ने जंग सिफीन लड़ी जो 1.5 साल तक जारी रही। इसके बाद जंग नहरवान, और जंग नहरवान के बाद फिर मौला मुत्तकियान चौथी जंग का इरादा रखते थे। ईद के दूसरे दिन 2 शव्वाल को आपने शाम की तरफ फैसला कुन जंग के लिए रवाना होना था कि 40 हिजरी में आपको शहीद कर दिया गया। ये तारीख सा बच्चों के लिए, जवानों के लिए, ताकि तमहीद बन जाए। कल जो मैंने मतालिब आपकी खिदमत में अर्ज करने हैं, फिर मैं वो नताइज दे सकूं ताकि कोई ज़हन मुतहय्यर न रहे कि क्या हुआ, कैसे हुआ। यहां तक कि 40 हिजरी में मौला मुत्तकियान की शहादत के बाद आपके फर्जंद इमाम हसन मुश्तबा, ये खिलाफत आपकी आगाज शुरू हुई। आपकी खिलाफत 7 महीने 25 दिन पर मुश्तमिल है, और उसके बाद मकाम ज़िकार पर ये सुलह का मरहला तय आया, मकाम साबात पर। और इस सुलह के बाद फिर इमाम हसन मुश्तबा ने 9.5 साल इमामत की जिम्मेदारी अदा की, और उसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इमामत का आगाज हुआ। और फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इमामत के ये 10.5 साल, और सबसे आखिरी दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इमामत का रोज़े आशूर 10 मुहर्रम। इस 10 मुहर्रम को समझने के लिए नागुज़ीर है। अगर कोई ये समझता है कि अचानक से जैसे ही अमीर शाम मरा तो वैसे ही यजीद ने बैत का मुतालिबा किया, जिसके जवाब में इमाम हुसैन ने इनकार किया, तो आपने फिर मदीना से फुरूज किया और फिर आप करबला की तरफ चले गए, ना, ये बात नहीं है। बैत का जो मुतालिबा किया गया ये हरगिज़ यजीद ने नहीं किया, ये मुतालिबा पहले किया गया, ये यजीद के बाप ने किया। यहाँ तक कि मौला मुत्तकियान की शहादत में खुद बनु उमैया मुलव्वस है, इमाम हसन मुश्तबा की शहादत में बनु उमैया मुलव्वस है। इमाम हुसैन की साजिश का सारा मंसूबा बनाने वाला यजीद नहीं है, यजीद का बाप है, जिसने अपनी जिंदगी में यजीद के सामने आने वाली हर रुकावट को बरतरफ किया। बड़े बड़े अफराद, चीता तरीन अफराद, यहाँ तक कि अगर बात की जाए सबसे पहले उम्मुल मोमिनीन जनाब आयशा, ताकि ढूंढिए तारीखों में किसने रास्ते से हटाया, जबकि खुद जनाब आयशा आई और अमीर शाम के मुकाबले में जब ये अपने बेटे यजीद की विलायत आदि के सिलसिले में अहले मदीना से बैत लेने के लिए आया, तो पर्दे के पीछे से चिल्लाकर उम्मुल मोमिनीन आयशा ने तनकीद की और कहा कि अभी तो पैगंबर इकराम इस्लाम का कफन भी मैला नहीं हुआ है। और पैगंबर इकराम इस्लाम के नालैन मुबारक उठाकर कहा, लोगों से कहा कि क्या हो रहा है। यहाँ तक एक मरतबा मुआविया इब्न अबू सुफियान परेशान हुआ और कहा कि आप इस तरह से नाराजगी का इजहार न करें, आप उम्मुल मोमिनीन हैं, हमारी माँ का दर्जा रखती हैं, जैसे आप कहेंगी हम वैसे ही करेंगे, हम बैठ के बात करेंगे, मुज़ाकरात करेंगे, गुफ्तगू करेंगे और फिर आपकी हिदायत के मुताबिक अमल किया जाएगा। यहाँ तक कि फिर जो मुज़ाकराती मीटिंग हुई उसमें एक कुएं को खसो खाशाक से अट दिया गया और फिर उसमें चूना और बाकी चीजें इस तरह से डलवा दी गई। और फिर आज जाके ढूंढें, जाके अहले सुन्नत उलमा से सवाल करें कि उम्मुल मोमिनीन जनाब आयशा की कब्र कहां पर है, तो पूरी दुनिया में आपको कहीं सुराग नहीं मिलेगा, इसलिए कि ये रास्ते से हटा दिया गया। यहां तक कि साद बिन अबी वक़ास शिश रुकनी शूरा के वो एक फर्द की जब साद बिन अबी वक़ास से कहा अमीर शाम ने कि आप, मैंने सुना है कि आप अली से तबर्रा नहीं करते, अली पर लानतान नहीं करते, अली को बुरा भला नहीं कहते, अली को गालियां नहीं देते, तो जनाब साद इब्न अबी वक़ास ने, उमर इब्न साद के बाप ने, जो करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ जंग के लिए आया था, इसका बाप साद बिन अबी वक़ास कहा कि मैंने पैगंबर की जुबान से मौला मुत्तकियान अली इब्न अबी तालिब से मुतल्लिक कुछ ऐसी गुफ्तगूएं और ऐसी बातें सुन चुकी हैं कि जब तक वो बातें मेरे हाफजे में है मैं कभी भी अली इब्न अबी तालिब पर दुश्मन तराजी नहीं कर सकता। तो कहा अच्छा, अगर ये नहीं करते तो कम से कम मेरे बेटे यजीद की बैत करें, आप बैत करेंगे तो बाकी लोग भी बैत करना शुरू कर देंगे। तो जिसके जवाब में साद बिन अबी वक़ास ने कहा कि ए अमीर शाम, मैं तुम्हारी खिलाफत को, हुकूमत को मशरू नहीं समझता, बेरसद कि मैं तुम्हारे बेटे को अपना खलीफा मुंतखब कर लूं, खलीफा मान लो और उसकी बैत करूं। जिसके बाद चौथे दिन या 5वें दिन ये इसको साद बिन अबी वक़ास को कत्ल करवा दिया गया उसको उस महल में। और जो अफराद भी उठ रहे हैं, यहां तक कि ज़ियाद के जिसे फलसफा ज़रूरत के तहत अपना भाई बनाया था, मौला मुत्तकियान ने ज़ियाद को समझाया कि ये नाबिगा का बेटा तुम्हें कोशिश कर रहे अपने साथ शामिल करने की। पैगंबर की हदीस खत में लिख के भेजी मौला मुत्तकियान ने कि अल वलदु लिल फराश व लिज़ानी अल हजर, कि बेटा बाप का होता है और जानी के लिए सिर्फ संसार होना होता है, पत्थर होते हैं। तो ये तो कोशिश कर रहे तुम्हें साथ मिलाने की। चूंकि ज़ियाद ज़हनी तौर पर एहसास कमतरी का शिकार था, एहसास महरूमी का शिकार था कि बाकी लोग अपने बाप के नाम से बुलाए जाते थे, लेकिन इसके बाप की बजाय इसकी माँ का नाम लिया जाता था, ज़ियाद बिन सुमैया कहा जाता था। इसकी वजह से एहसास कमतरी का शिकार था और इसकी इसी कमजोरी से फायदा उठाते हुए अमीर शाम ने शराब खाने के अफराद से गवाहियां दिलवाई और इसे कहा कि तुम मेरे भाई हो, तुम अबू सुफियान के बेटे हो। बिलाखिर उसे भाई बनाकर कूफा की हुकूमत उसके सुपुर्द कर दी। और इस तरह से बाद में जब ज़ियाद को खबर हुई कि अपने बेटे यजीद के लिए विलायत आदि का रास्ता हमवार कर रहा है, तो ज़ियाद ने फौरन से खत लिखा, कहा जब तुमने मुझे अपना भाई साबित किया और मैं किसी भी एतबार से तुमसे कम नहीं हूं और हर एतबार से हुकूमत चलाना जानता हूं, मेरी लियाकत और काबिलियत तुम पर मख्फी नहीं है, और तुमने यजीद जैसे नाखलफ को, नाबकार को अपना जानशीन मुंतखब कर लिया,
یہ مناسب نہیں، ہرگز میں اس پر احتجاج کروں گا۔ تو اس نے کہا کہ اچھا جیسے آپ کہہ رہے ہیں میں اسی طرح سے کروں گا۔ یہاں تک کہ کچھ دن کے بعد زیاد کو قتل کروا دیا۔ اسی طرح سے خلیفہ سوم کے بیٹے جناب سعید بن عثمان بن عفان، یہ خراسان کے گورنر تھے، انہیں بلا کر امیر شام کو، جب یہ امیر شام سے متعلق پتہ چلا جناب سعید بن عثمان بن عفان کو کہ اس طرح سے اپنے بیٹے یزید کی ولایت عہدی کے لیے لوگوں سے بیعت لے رہا ہے، تو پہنچے اور پہنچ کر سعید بن عثمان بن عفان نے کہا کہ میرے باپ کے نام پر آپ کو اتنی حکومت ملی ہے اور میرے باپ کے خون بہا کے نام پر آپ نے حکومت کو اتنی وسعت دی ہے، جبکہ یہ حکومت کا حق سب سے زیادہ میرا ہے اور میں ہر اعتبار سے اہلیت بھی رکھتا ہوں، پھر آپ میرے بجائے اپنے بیٹے یزید کو کیوں حاکم قرار دے رہے ہیں؟ تو جس کے جواب میں امیر شام نے کہا جب سعید بن عثمان بن عفان نے کہا کہ میں خود یزید سے افضل ہوں، میرا باپ یزید کے باپ سے افضل ہے، میری ماں یزید کی ماں سے افضل ہے اور میں ہر اعتبار سے اہل اور لائق ہوں، تو مجھے چھوڑ کر یزید کو کیوں حاکم بنایا جا رہا ہے؟ جس کے جواب میں امیر شام نے یہ جملہ کہا جہاں تک تمہارا یہ کہنا ہے کہ تمہارا باپ یزید کے باپ سے افضل ہے، یہ تم نے ٹھیک کہا، اس لیے کہ تمہارا باپ ایک مومن انسان تھا اور اس کا اور یزید کے باپ معاویہ کا کیا مقابلہ ہے۔ جہاں تک تم نے یہ کہا کہ تمہاری ماں یزید کی ماں سے افضل ہے تو ان کا کوئی تقابل نہیں، تمہاری ماں ایک مومنہ خاتون تھی اور یزید کی ماں ایک غیر مسلکی غیر مسلمان خاتون تھی، ان دو کا کیا تقابل؟ لیکن تمہارا یہ کہنا کہ تو خود یزید سے افضل ہے، تو سن اے سعید، روئے زمین پر کوئی ایک فرد وجود نہیں رکھتا کہ جو میری نگاہ میں میرے بیٹے یزید سے افضل ہو، بہتر ہو، شرمندہ ہوا، ختم ہوا۔ اس کے علاوہ جتنے بھی بڑے بڑے حتیٰ اپنے فوج کے جرنیل کو، خالد بن ولید کے بیٹے عبد الرحمن کو قتل کروا دیا اور بڑے بڑے افراد کو، چنیدہ افراد کو قتل کروایا، راستے سے ہٹایا، خریدا، یہاں تک کہ کوئی ایک رکاوٹ بھی امیر شام نے نہ چھوڑی جو یزید کے مقابلے میں، یزید کے راستے میں حائل ہو سکتی تھی۔ اور اب یزید کے لیے کہا کہ میں نے ہر دو رکاوٹ تمہارے راستے میں حائل ہو سکتی تھی، یا اسے خرید لیا یا ملک بدر کر دیا یا قتل کروا دیا، اب تمہارے مقابلے میں حسین کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے، اور تم حسین سے جنگ نہ کرنا کہ میں حسین کے قتل کا میں نے انتظام کر لیا ہے، اس طرح سے کہ حسین کو اپنے بلائیں گے اور اپنوں کے ہاتھوں حسین اس طرح سے مارا جائے گا گمنامی کی حالت میں، حسین کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، حسین کا ذکر کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، اور تمہیں کسی طرح سے بھی پوری اسلامی دنیا میں کسی مخالفت کا، احتجاج کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور حسین گمنامی کی حالت میں کسی صحرا میں مارا جائے گا اور یہ مشہور ہو جائے گا کہ حسین کو اپنوں نے بلایا تھا، اپنوں نے قتل کر دیا، تمہارے دامن پہ حسین کے قتل کا کوئی داغ نہیں آئے گا۔ یہ کفر کی تدبیر تھی اور وہ اللہ کی تدبیر تھی، اور اللہ نے اسی دن کے لیے حسین ابن علی کو منتخب کیا تھا۔ ایک جانب دشمن یہ سمجھ رہا تھا کہ اس طرح سے گمنامی میں امام حسین کو شہید کرے گا، لیکن دوسری جانب امام حسین نے تاریخ انسانی کا وہ مرحلہ طے کیا، روز عاشور، تاریخ انسانی کا وہ دن جس دن کی کوئی حد نہیں ہے، وہ دن جس کا آغاز، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ روز عاشور 10 محرم سال کے 12 مہینوں میں سے کسی مہینے کا ایک دن ہے، تو نہ، ایسا نہیں ہے۔ یہ عاشور وہ دن ہے جس کا طلوع ہوا لیکن غروب قیامت تک نہیں ہو سکے گا۔ یہ عاشورہ سرمدی ہے، یہ عاشورہ لازوال ہے، یہ عاشورہ ابدی ہے، یہ عاشورہ ہمگیر ہے، یہ عاشورہ مٹ جاتا، محو ہو جاتا اگر حسین ابن علی چاہے 72 کو لے کے چلے جاتے، چاہے عباس کو لے کے چلے جاتے، چاہے باقی تمام افراد کو اپنے ہمراہ لے کے جاتے، اپنے تمام اصحاب کو لے کے چلے جاتے، بالکل اسی طرح سے یہ کربلا کا معرکہ وقوع پذیر ہوتا، تب بھی جس طرح سے امیر شام کی سازش تھی، کربلا کا واقعہ، عاشورہ کا واقعہ ہمیشہ کے لیے تاریخ کے اوراق پر محو ہو جاتا، امام حسین کا ذکر ختم ہو جاتا، تاریخ کے اوراق پر محفوظ ہو جاتا کہ باغی نے اسی طرح سے مقاومت کی تھی اور اپنے ساتھیوں سے بلا کر قتل کر دیا تھا۔ اگر حسین ابن علی اپنے ہمراہ زینب بنت علی سلام اللہ علیہ کو نہ لے کر جاتے، یہ زینب ہیں جنہوں نے حسین ابن علی کی محنتوں کو بچایا، کربلا کو بچایا، یہ 14 کے 14 پوری کائنات حسین ابن علی کے آگے سر تسلیم خم کیے ہوئے، ہر باضمیر انسان حسین کے سامنے شکر گزار ہے، ہر باشعور انسان قیامت تک حسین کے سامنے اپنا سر نہیں اٹھا سکتا، بشریت حسین کی سپاس گزار ہے، ہر بشر مدیون ہے، مقروض ہے حسین ابن علی کا، اور حسین پوری کائنات میں کسی کی مدیون نہیں ہے سوائے زینب بنت علی سلام اللہ۔ یہ زینب بنت علی وہ ہستی ہے کہ آدم سے لے کر محمد مصطفیٰ تک ہر نبی جس بی بی کا شکر گزار ہے، علی سے لے کر امام زمانہ تک ہر امام جس بی بی کا شکریہ ادا کر رہا ہے، یہاں تک کہ آیت اللہ مرشی نجفی فرماتے ہیں، آیت اللہ مرشی نجفی فرماتے کہ ایک مرتبہ میں نے آقا امام زمانہ کو خواب میں دیکھا اور آقا نے مجھ سے فرمایا مرشی جاؤ فلاں گلی میں ایک شاعر رہتا ہے، جا کے اسے میرا سلام پہنچانا اور ساتھ یہ کہنا کہ وقت کا امام تمہیں یہ کہہ رہا ہے کہ رات جو اشعار تم نے لکھے ہیں زمانے کا امام تمہارا شکریہ ادا کر رہا ہے۔ ایک مرتبہ آیت اللہ مرشی نجفی چلتے ہوئے پہنچے اس شاعر کے پاس، چل کے دق الباب کیا، شاعر سے ملاقات ہوئی، امام کا سلام پہنچایا، امام کی طرف سے شکریہ پہنچایا، اور شکریہ پہنچا کر پلٹنے لگے تو آیت اللہ مرشی کہتے ہیں مجھے خیال آیا بھلا وہ کیسے اشعار ہیں،
جن کے لیے زمانے کا امام اس شاعر کا شکریہ ادا کر رہا ہے، تو مجھے تجسس پیدا ہوا، میں نے کہا شاعر اگر مناسب سمجھو تو وہ کلام مجھے بھی دکھاؤ۔ شاعر اپنا کلام اٹھا کر لایا، جس کا پہلا شعر یہ تھا: سر نئی در نئی نوا می ماند اگر زینب نبود، کربلا در کربلا می ماند اگر زینب نبود، کہ کربلا کربلا ہی میں رہ جاتی اگر زینب بنت علی نہ ہوتی۔ 1,24,000 انبیاء کی محنتوں کو بچایا حسین ابن علی نے۔ حسین کی محنت کو جس معظمہ نے بچایا وہ زینب بنت علی ہے۔ کس طرح سے بچایا؟ میں نے پڑھا شب عاشور یہ بی بی 11 مرتبہ بے ہوش ہوئی، یہ سوچ کر زینب بنت علی بے ہوش ہو رہی تھی کہ کل کے بعد حسین جیسے بھائی کو دوبارہ نہ دیکھ سکوں گی۔ کون انسان سمجھ سکتا ہے ثانیہ زہرا کو اپنے بھائی حسین ابن علی سے کتنی زیادہ محبت تھی۔ جب اس بی بی کا عقد ہوا تھا، دوسرے دن بنو ہاشم کی خواتین ثانیہ زہرا کی خدمت میں حاضر ہوئی، پوچھا بی بی خوش ہیں، کسی چیز کی کمی تو نہیں ہے؟ عبداللہ بن جعفر کے گھر میں آپ کا دل لگ گیا؟ تو بی بی نے جواب دیا عبداللہ بن جعفر کے گھر میں ہر چیز موجود ہے، بس ایک چیز کی کمی ہے۔ بنو ہاشم کی خواتین نے حیرت سے پوچھا اے علی کی بیٹی کون سی چیز ہے جو عبداللہ بن جعفر کے گھر میں موجود نہیں؟ فرمایا مجھے اس گھر میں میرے بھیا حسین نظر نہیں آتے۔ وہ بی بی جو آقا حسین کے بغیر ایک لمحہ نہ گزار سکیں، شب عاشور بار بار یہ سوچ کر کے بے ہوش ہو رہی تھی کہ کل کے بعد میں اپنے حسین جیسے بھائی کو دوبارہ نہیں دیکھ پاؤں گی۔ یہاں تک کہ آخری مرتبہ جب امام حسین اپنی خواہر گرامی کو ہوش میں لائے تو یہ جملہ کہا اے زینب آپ علی کی بیٹی ہیں، آپ کو علی کی شجاعت چاہیے، اگر آپ نے معمولی کمزوری کا مظاہرہ کیا میری محنت ضائع ہو جائے گی۔ وہ بی بی جو حسین کی شہادت کا تصور کر کے بار بار بے ہوش ہو رہی تھی، روز عاشور صرف 70 قدم کے فاصلے پر 13 ضربوں سے حسین ابن علی کو شم کے خنجر سے ذبح ہوتے ہوئے دیکھا، لیکن زندہ ہیں۔ کیوں زندہ ہیں؟ اس لیے کہ حسین کے ساتھ کیا ہوا وعدہ نبھانا ہے، اور حسین کی شہادت سے پہلے عجیب کام کیا ثانیہ زہرا نے۔ جب امام حسین رخصت آخر کے موقع پر تشریف لائے تو ثانیہ زہرا نے عجیب کام کیا، ایک طرف چھوٹے چھوٹے بچوں اور یتیم بچیوں کو کھڑا کیا، دوسری جانب بیوہ خواتین کو کھڑا کیا، اور آقا حسین سے خواہش کی بھیا حسین میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ ہمارے درمیان سے گزرتے ہوئے ایک ایک بی بی سے سلام کریں، ایک ایک بچے سے سلام کریں۔ مجھے اس روایت کی حکمت سمجھ میں نہیں آتی تھی، یہاں تک کہ میں نے اظہر حسن زیدی مرحوم کے جملے پڑھے، انہوں نے فرمایا یہ حسین نے کیا کیا ہے؟ جس طرح سے ایک مملکت کا سربراہ دوسرے مملکت کے سربراہ کے اعزاز میں گارڈ آف آنر پیش کرتا ہے، اپنی فوج کی سلامی پیش کرتا ہے، اس کے اعزاز میں اسی طرح سے زینب بنت علی نے امام حسین کو دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے ایک مرتبہ اپنی فوج کا معائنہ کروایا کہ اے حسین دیکھ لیں وہ آپ کی فوج تھی جنہوں نے کربلا کو فتح کیا، اور ایک مرتبہ نگاہ اٹھا کر اپنی بہن کی فوج کی طرف دیکھیے، ایک مرتبہ نگاہ اٹھا کر اپنی بہن کی فوج پر بھی نظر ڈالیے جس فوج کو لے کر میں نے دنیا کی سب سے بڑی قوت کو نابود کرنا ہے۔ اور پھر زینب بنت علی 11 محرم کو تاریخ انسانی کی سب سے بڑی جنگ لڑنے کے لیے کربلا سے چلی ہے، 19 دن مسلسل سفر کرتی رہی ہیں، جہاں تک کہ 3 دن شام شہر کے دروازے پہ آپ کو بٹھایا گیا، اور پھر بی بی کو گلیوں سے گزارا گیا، اور کس طرح سے استقبال کیا گیا تھکی ہوئی بی بی کا، کس طرح سے آپ کا بھوکے اور پیاسی بیوی اور بچوں کا استقبال کیا۔ میں نے پڑھا خواتین پر گھر کی چھتوں پر پتھر جمع کیے ہوئے تھے نوکدار جنہیں پہلے سے تیار کیا گیا تھا، اتنے پتھر مارے گئے ان بیویوں پر ان بچوں پر کہ دیواریں لہو لہان ہو گئی ہیں۔ 11 صحابہ کرام ہیں جن کا تعلق شام سے ہے، ان 11 صحابہ کرام سے ایک جناب سعد ابن سالس ساعدی ہیں جن کا تعلق شام سے ہے، یہ پہلے شام میں نہیں تھے، اس وقوع کے کچھ دن کے بعد جیسے شام میں داخل ہوئے پوچھا، جب مدینے کی جب شام کی گلیوں کو دیواروں کو دونوں طرف سے خون آلود دیکھا، پوچھنے لگے اہل شام کیا آپ تم جانوروں کو گلیوں میں ذبح کرتے ہو؟ تو بتایا گیا نا اے رسول اللہ کے صحابی ان گلیوں میں ان دیواروں کے ساتھ کسی جانور کو ذبح نہیں کیا گیا بلکہ ان گلیوں سے محمد و علی کی بیٹیوں کو گزارا گیا۔ اس کے باوجود کہ ثانیہ زہرا پر پتھروں کی بارش کر دی گئی، اتنے پتھر مارے گئے بی بی کوہنیوں کے بل چلی ہیں، لیکن علی کی شیر دل بیٹی رکی نہیں، زینب بنت علی رکی نہیں، آگے بڑھتی چلی گئی، سارے سفر میں ایک مرتبہ بھی نہیں فرمایا کہ دشمن کے اس کو سپاہیوں کو روکا جائے، ہمیں ٹھہرایا جائے، نہ صرف ایک مقام پر علی کی شیر دل بیٹی رکی ہے۔ یہ کون سا مقام ہے؟ جیسی بی بی یزید ابن معاویہ ابن ابو سفیان ابن حرب ابن امیہ کے دربار کے دروازے پر پہنچی ہیں، سارے سفر میں پہلی مرتبہ علی کی بیٹی زمین پر بیٹھی ہے، جیسی ثانیہ زہرا زمین پر بیٹھی سید سجاد آگے بڑھے، پھوپھی اماں گھبرا گئی ہیں، پھوپھی اماں پریشان ہے، فرمایا نہیں سجاد گھبرائی نہیں، پوچھا پھر کیوں بیٹھی ہیں؟ کہ سنو سید سجاد، آج سے 20 سال پہلے 40 ہجری میں جب میرے بابا علی کے سر اقدس پر ضرب لگی تھی تو بستر شہادت پر جب میرے بابا بچوں کو وصیتیں فرما رہے تھے، سب سے آخر میں مجھے قریب بلا کر میرے بابا نے میرے کان میں ایک وصیت کی تھی جس کے بعد میرے بابا کی شہادت ہو گئی تھی، پھر
20 साल गुजर गए। इन 20 सालों में बनु हाशिम की खवातीन अक्सर मुझसे पूछा करती थी, ऐ बीवी बताएं वक्त आखिर आपके बाबा अली ने आपके कान में क्या वसीयत की थी। मैंने कभी किसी को नहीं बताया। सैयद सज्जाद आज जिंदगी में पहली मर्तबा आपको बताने लगी हूं। ऐ सैयद सज्जाद, मेरे बाबा अली ने मुझसे ये कहा था, ऐ बेटी ज़ैनब तुझे अपनी जिंदगी में एक दिन नंगे सर यजीद जैसे शराबी की दरबार में, यजीद जैसे शराबी के दरबार में जाना पड़ेगा। और बेटी ज़ैनब जब ऐसा वक्त आ जाए तो घबराना नहीं, मैं अली वादा करता हूं मैं आऊंगा, तुझे अपने साथ लेके जाऊंगा। सज्जाद मैं घबराई नहीं, सज्जाद मैं परेशान नहीं हुई, मैं अपने बाबा अली का इंतजार कर रही हूं। यहां तक कि कुछ लम्हे गुजरे और सानिए ज़हरा ये कहती उठ के खड़ी हुई, अस्सलामु अलैका या अबा, अस्सलामु अलैका या अमीर अल मोमिनीन, ऐ बाबा आप पर सलाम हो। अब सानिए ज़रा उठी है, दरबार की तरफ बढ़ी। बस आखिरी जुमला अर्ज करूं, मैं दस्ते अदब जोड़कर आका अमीर अल मोमिन की बारगाह में अर्ज करूंगा। आका जब हुसैन शहीद हो रहे थे तब ऐसा वादा नहीं किया, जब अली अकबर की लाश आई थी तब ऐसा वादा नहीं किया था। इतने मुश्किल मराहिल में इस मौका पर क्यों वादा कर रहे हैं? तो अली फरमाएंगे इसलिए कि इतना मुश्किल मरहला है, मुझे खौफ था कि कहीं मेरी बेटी का जिगर न फट जाए, कहीं मेरी बेटी मर ना जाए। ये अजहर हसन जैदी साहब का जुमला मुझे याद आ रहा है। वो फरमाया करते थे कि कयामत कहते हो कयामत आएगी, अरे कयामत तो गुजर चुकी है। कहने लगे कौन सी कयामत गुजर चुकी है? कैसे बड़ी भी क्या कयामत आएगी जिस दिन अली की शेर दिल बेटी ज़ैनब बिन्त अली नंगे सर यजीद जैसे शराबी के दरबार में गई। कितना मुश्किल, आखिरी जुमला अर्ज करूं मेरे अजीजों, कितना मुश्किल मरहला है। याद करें जब सैयदा ज़हरा की शहादत हुई थी तो शहादत के बाद तब बीबी को गुस्ल दिया गया, कफन दिया गया। मौला मुत्तकिया ने बारी बारी बच्चों को बुलाया, पहले हसन को फिर हुसैन को। आखिर में फिजा से कहा जाकर मेरी बेटी ज़ैनब से कहें हम फातिमा ज़हरा को दफनाने के लिए लेके जा रहे हैं। आकर आखिरी मरतबा अपने माँ के चेहरे की ज़ियारत करने। सुनेंगे सानिए ज़हरा ने जनाब फिजा से क्या कहा था? कहा था ए अम्मा फिजा मेरे बाबा से कहिए पहले हुजरे से बाहर तशरीफ ले जाए। अम्मा फिजा पहले मेरे बाबा से कहिए हुजरे से बाहर तशरीफ ले जाए, इसलिए कि मुझे अपनी माँ की मैयत पर रोते हुए शायद मेरे सर से रिदा सरक जाए, शायद मेरे चेहरे से मेरे सर से रिदा हट जाए। मुझे इस हालत में अपने बाबा के सामने जाते हुए शर्म महसूस होती है। अरे जो बीबी 5 बरस की उम्र में अपने बाबा के सामने जाते हुए शर्म महसूस कर रही है, अल्लाह जाने नंगे सर यजीद जैसे शराबी के दरबार में कैसे जाएगी।